سارے دوستان بزرگ علیکم السلام استواسی وقاص علی خان جٹا صاحب دولہ صاحب اور پوری برادری کا میں شکر گزار ہوں سب یاد کیا ہے اور جام پور کے میرے تمام دوست جتنے بھی موجود ہیں میں سارا شکریہ ادا کروں میں کوشش تو کی کہ تو وہ نویں گیت سنوں لیکن دوستوں نے آن دو ون میں رہتے ہیں پرانے گیت میں پائے تھے کہ تو سٹارٹ ہے بہت مشہور گیت کو اسٹارٹ کیا تھا اور اس کے بعد تو ان شاء اللہ میں گیت سے گیت کرنے کا سب
Thank you.
Yeah.
ऐसी जरी गजल खोर से चाचा आ गया खड़ा है Oh,
Thank you.
ਨਾਲ ਮਿਲ
चार्जर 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 चार्जर